ये जो दहशत करती है, ये जो दहशत करती है, ये जो दहशत करती है, ये जो मारा मारी है, ये जो मारा मारी है, ये जो तालिब करती है, ये जो तालिब करती है, मोहसिन दावर साहब बहुत शुक्रिया आप जनाब डिप्टी स्पीकर साहब। आप डिप्टी स्पीकर साहब, कई दिनों से यह बहस हो रही है कि हालात अफगानिस्तान में जो हालात हैं वो इंतहाई खतरनाक तरफ जा रहे हैं और फिर वहां पर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं यहां पर जाहिर बात है उनका असर भी है, मुस्तकबिल में भी फिर भी होगा। और पिछले चंद दिनों से हम देख रहे हैं कि रैलीज हो रही हैं अमारात इस्लामी तहरीक तालिबान अफगानिस्तान की पेशावर और क्वेटा में, और कल रात को अफगानिस्तान के नायब सदर मजारी साहब, आप बैठ जाएं, आपको टाइम दिया जाएगा दो मिनट के लिए, संगीन इल्जाम लगाए हैं पाकिस्तान एयरफोर्स पर। और चाहिए तो यह था कि आज सीनियर तरीन लेवल पर वो जो इल्जाम लगाए गए हैं कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने हमें यह मुतनबा किया है कि अगर आप स्पिन बॉल दक के 10 नॉटिकल माइल्स करीब तक पहुंचेंगे तो हम फिर आपको रिपेल करेंगे। सही जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। जी सरदार, आज असद टूर पर जो हमला हुआ उसके घर के अंदर घुसकर उसके खिलाफ जो आप यहाँ जमा हुए हैं, मैं आप सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं असद टूर को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि कोई लगी लिपटी बगैर उसने वही बात कर दी जो उसके ऊपर जो हमलावर थे जो उन्होंने उससे कही थी। और अब ये रियासत का काम है, रियासत के इदारों का काम है कि वो उसके अंदर तहकीकात करें। असद टूर पर हमला नहीं है, ये तमाम सहाफ़ियों पर हमला है, और सिर्फ सहाफ़ियों पर हमला नहीं है। ये मैं मुल्क के सियासतदानों को, सियासी जमातों को भी कहना चाहता हूँ और सिविल सोसाइटी को भी कहना चाहता हूँ कि ये आप सब के ऊपर हमला है। मुझे याद है मैं बलूचिस्तान गया था ह्यूमन राइट्स कमेटी के साथ और वहाँ लापता अफराद के कैंप में गया। वो लापता अफराद के कैंप में एक खातून ने कहा कि देखें आप हमारी बात नहीं सुनते लेकिन एक दिन आएगा कि यही चीज़ तुम्हारे घर में होगी, तुम्हारे इस्लामाबाद में होगी। उस वक़्त ये बात हमें समझ नहीं आई। असद टूर और इससे पहले अफसार आलम और तमाम जो वाक़ियात हैं उस बूढ़ी खातून के अल्फाज मेरे जहन में अब भी गूंज रहे हैं कि खबरदार अब ये बात इस्लामाबाद भी आएगी। और इस्लामाबाद कैसे आई? अब घरों के अंदर घुस के मतीउल्लाह जान को जब अगवा किया गया तो मैंने राइट टू इंफॉर्मेशन कानून के तहत पूछा कि मुझे सीसीटीवी फुटेज दी जाए। ये बात मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि जब आप असद टूर की बात को आगे बढ़ाएं तो इसको सामने रखें। मुझे एक सीसीटीवी फुटेज नहीं दी गई, इंफॉर्मेशन कमीशन की मुदाखलत से सीसीटीवी फुटेज दी गई। वो वही फुटेज थी जो किसी प्राइवेट लोगों की थी। सरकार के
سی سی ٹی وی کیمراز کی نہیں تھی، چنانچہ ہم نے اس کو پھر اٹھایا اور ہم نے کہا کہ یہ تو وہ فوٹیج نہیں ہے۔ کہ آپ جانتے ہیں کہ جواب کیا آیا؟ جواب اس کا یہ آیا کہ فرحت اللہ بابر نے تو سی سی ٹی وی فوٹیج مانگی تھی جو ہم نے دے دی، وہ تو ہم نے دے دی ہے، اس نے تو کوئی اور فوٹیج نہیں مانگی تھی۔ اب ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی ہم کو سیف سٹی پروجیکٹ کی جو فوٹیج ہے وہ دے دو جو ابھی تک نہیں ملی۔ تو جب آپ مطالبہ کریں سی سی ٹی وی فوٹیج کا اسد تور کا، تو آپ ضرور یہ مطالبہ کریں کہ سیف سٹی پروجیکٹ کا جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ دی جائے۔ دوسرا میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہاں لاپتہ افراد کی بات ہوئی، کرنل صاحب یہاں پر موجود ہیں، انہوں نے لاپتہ افراد کے کیسز کا، خود بھی لاپتہ ہو گئے تھے، بڑی بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا ہے۔ لاپتہ افراد کے سلسلے میں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ خود لاپتہ افراد کمیشن کے چیئرمین نے، پتہ نہیں یہ بات اخبارات میں کیوں نہیں آئی، میڈیا موجود تھا، جب انہوں نے اگست 2018 میں سینٹ کی ہیومن رائٹس کمیٹی کے سامنے بار بار اصرار اور پوچھنے کے بعد اس بات کا اعتراف کیا کہ 153 فوجی پرسنل انوالوڈ ہیں، 153 فوجی پرسنل اس نے کہا انوالوڈ ہیں، اس کے بعد وہ چلے گئے، میڈیا نے ان کا تعاقب کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا۔ مجھے افسوس ہے کہ انڈیپینڈنٹ اور فری میڈیا نے وہ خبر بھی نہیں دی، حالانکہ وہ کمیٹی کی جو میٹنگ تھی وہ اوپن تھی میڈیا کو، وہ ان کیمرہ میٹنگ نہیں تھی، کلاسیفائیڈ نہیں تھی، اس لیے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں۔ اور اس کے بعد خود آئی ایس پی آر نے برملا کہا کہ ہم نے جی ایچ کیو کے اندر ایک سیل بنایا ہے مسنگ پرسنز کے بارے میں اور بہت جلد فیصلہ ہو جائے گا، اس کو بھی 2 سال ہو گئے۔ اگر خود کمیشن آن انفورس ڈسپیئرنسز کا سربراہ کہہ رہا ہے کہ 153 فوجی ہیں، اگر خود آئی ایس پی آر کہہ رہا ہے کہ جی ایچ کیو میں سیل بنا ہے، تو میں کیسے یہ نہ مانوں کہ لاپتہ افراد کے پیچھے ریاست کے ادارے ہی ہیں۔ اس لیے آج جو یہاں سے آواز اٹھے تو وہ یہی آواز ہو لاپتہ افراد کے بارے میں، اس میں بھی ریاستی ادارے ہی ملوث ہیں۔ اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اسد تور کے کیس میں بھی یہ اب تحقیقات ہو جانی چاہیے، اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جانا چاہیے، اینڈ ایوری بڈی مسٹ کم فارورڈ۔ اگر ہم آج نہیں آئیں گے، اگر میں آج آگے نہیں آتا تو کل میرے گھر پر یہ حملہ ہوگا اور میرے لیے بھی کوئی آواز نہیں اٹھے گی۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، مجھے بڑا دکھ ہوا جب اسد تور پر حملہ ہوا تو خود صحافی برادری کے اندر کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے الزام لگایا وکٹم کے اوپر۔ اور مجھے یاد ہے، میں سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن شہید بینظیر بھٹو نے کہا تھا کہ بلیم دا وکٹم، وہ بھی وکٹم تھی اور بلیم کیا وکٹم کو، اور وکٹم کو بلیم کرنے کے بعد انہی کو جیل بھیجا جاتا ہے۔ یہ ایک پیٹرن ہے اس ریاست کا، اور اس پیٹرن کو ختم کرنا پڑے گا۔ میں اپنی گفتگو کی اس بات پہ ختم کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، آئین کی پاسداری کریں، آئین ریاست اور شہری کے درمیان سوشل کانٹریکٹ ہے، اگر یہ سوشل کانٹریکٹ کا لحاظ نہیں رکھا گیا تو شہری ریاست سے متنفر ہو جائے گا۔ میں عمر کے اس حصے میں ہوں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے بنگلہ دیش کو اپنی آنکھوں سے بنتے دیکھا، جب وہاں کے لوگ، وہاں کے شہری ریاست سے متنفر ہو گئے۔ آخری فلائٹ جو ڈھاکہ سے آ رہی تھی پاکستان پی آئی اے کی، 25 مارچ 1971 کی، میں اس جہاز کا مسافر تھا اور میں نے دیکھا اپنی آنکھوں کے ساتھ کہ کیا ہوا۔ میں اربابان اقتدار کو وارن کرتا ہوں کہ اگر اپنے طور طریقے نہیں بدلو گے تو بنگلہ دیش سے سبق سیکھو، خدا نخواستہ 16 دسمبر ایک دفعہ پھر ری انیکٹ ہو جائے، اللہ اس دن سے بچائے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ یہ ہمارا ملک ہے، ہم یہاں بولیں گے اور ہم آرٹیکل 19 پہ لعنت بھیجتے ہیں، ہم ایسے آرٹیکل پہ لعنت بھیجتے ہیں جہاں نہ فوج کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے، نہ بات کی جا سکتی ہے جوڈیشری کی۔
हम सबको पता है उन्होंने सियासत में इस मुल्क में क्या रोल अदा किया है। अगर आप इस मुल्क में सियासत करेंगे, हम आप पे बात करेंगे और करते रहेंगे। या आप खुद को बदलें, या आप आर्टिकल 19 को बदलें, मगर हमें बदलने का ना कहें। I am outraged in my country when I see institutions that we need to respect behave in a manner that they are not worthy of that respect. The ISI is and remains the principal human rights abuser in Pakistan. Certainly Human Rights Watch, international human rights organizations and Pakistani human rights organizations have documented extensive cases of illegal detention, arbitrary detention, mistreatment, torture, and other serious human rights abuses that have been perpetrated by the ISI and by the Pakistani military in general. So these abuses are well documented, and this is an organization that has a well established reputation as a human rights abuser. So that is the context. It has also had historically a very very coercive relationship with the Pakistani media. Mujhe nahi lagta ke aap yahan normal term jo hai fauj ya inke liye wo istemal kiya jata hai establishment ka lafz, kyunki ye bada wo hai महजबाना टर्म है जिसमें सब कुछ आ भी जाते हैं और कुछ कहा भी नहीं जाता। तो अब मुझसे ये नहीं हो जाता कि इस टर्म को इस्तेमाल करें, क्योंकि ये उनको पर्दा देने के लिए और मैं उनको पर्दा देने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं फौज और ISI को नाम लेके उसका कहूँगा। जब तक ISI और फौज ने इस मुल्क को यहाँ के लोगों के हवाले नहीं किया है, उस वक्त तक इस मुल्क के बचने की कोई उम्मीद नहीं है, कतई नहीं। आप ने लड़के देख लिए बंगालियों से, आप नहीं जीत सके। आप लड़के देख के बाकी बचे पाकिस्तान से आप नहीं जीत सकेंगे। यहां के लोगों को तीसरे दर्जे का शहरी समझना छोड़ दें, यहां के लोगों को अपनी घटिया नजर से देखना बंद कर दें।